پاکستانی فلیگ بڑا خوبصورت منظر بیک گراؤنڈ پہ کلاؤڈز مارگلا ہلز یہ H-8 ہے میں شیخ زید انٹرنیشنل اکیڈمی اسلام آباد کے باہر جو ہیں وہ اس کا انٹری پوائنٹ کھڑا ہوں یہ سامنے اس کا بورڈ لگا ہے یہ دیکھیں یہ H-8 ہائی وے کے ساتھ اسلام آباد ہائی وے کے ساتھ زیرو پوائنٹ سے پہلے تھوڑا بڑا خوبصورت منظر یہ دیکھیں یہ قریب سے یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت منظر یہ شیخ زید انٹرنیشنل اکیڈمی اسلام آباد کانونٹ اسکول سے تھوڑا پہلے میں بیک گراؤنڈ پہ یہ پارک بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ منظر ہے یہ بیک گراؤنڈ یہ جو فلائی اوور ہے شکر پڑیاں I-8 اور H-8 کے درمیان دس از بریکنگ انالیسز اینڈ ڈیبیٹ ٹی وی آئی ایم پروفیسر شکیل عباسی ہوپ دیٹ یو وڈ سبسکرائب مائی چینل تھینک یو ویری مچ فار ویوئنگ دس ونس اگین انجوائے دس